اللہ آج کسی پہ ظلم نہیں کرے گا۔ میرے بھائیو اپنے آپ پہ ظلم مت کرو، اپنے آپ کو اندھیروں سے نکالو، اپنی زندگیوں کو آج غربتوں کے غربت عیب نہیں ہے، ظلمتوں سے نکالو، نفرمانی سے نکالو، حرام سے حلال پر آ جاؤ، ظلم سے عدل پر آ جاؤ۔ جو بے نمازی ہے، میں ایک بات کہوں، کتا کہتا ہے یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے کتا بنایا، تو نے مجھے بندر نہ بنایا۔ بندر کہتا ہے اللہ تیرا شکر ہے بندر بنایا، گدھا نہیں بنایا۔ گندا گدھا کہتا ہے اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے گدھا بنایا، تو نے مجھے خنزیر نہ بنایا۔ خنزیر کہتا ہے اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے خنزیر بنایا، بے نمازی انسان نہ بنایا۔ بے نمازی انسان کوئی اس کی حیثیت نہیں ہوتی، بے نمازی انسان لا تقبل الصلاه بغیر طہور، کوئی پاکی کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ لا من دین الا صلاه علیها، جس کے جس مذہب میں سجدہ نہ ہو، نماز نہ ہو، وہ کوئی دین نہیں ہے۔ میرے بھائیو جتنے بھی گناہ کیے ہیں، 100 سال کیے ہیں، 50 سال کیے ہیں، جتنے بھی کیے ہیں، آج توبہ کر لو، آج توبہ کرو، سب معاف ہیں۔ عالم یغرغر، جب تک سانس کا گنگرو بج رہا ہے اس وقت تک توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، جب تک سانس ہے اس وقت تک چانس ہے، سانس ختم تو چانس خود بخود ختم ہو جاتا ہے۔ آج نیت کرو، تو نیت کرتے ہو نا، جھوٹ سے پاک زبان رکھو، اپنے آپ کو جھوٹ سے پاک رکھو، زنا سے پاک رکھو۔ اور پر ایسا نہیں ماں کے پیٹ سے کوئی ولی اللہ نہیں بنتا، ماں کے پیٹ سے نہیں۔ داتا گنج بخش حجویری رحمت اللہ علیہ کی والدہ سے کسی نے پوچھا آپ کا بیٹا اتنا بڑا بزرگ کیسے بن گیا، کہا کیوں نہ بنتا، میں نے کبھی بغیر وضو کے اس کو دودھ بھی نہیں پلایا ہے، کیوں نہ بنتا۔ ارے بھائیو ولایت ایسے نہیں ملتی، ان کی قبریں آج بتا رہی ہیں کہ ہماری طرح بن جاؤ، شاہوں کی طرح دفن ہو جاؤ گے، شاہوں کی طرح موت آ جائے گی۔ ان کی زندگیاں ہیں اسوۃ حسنہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے، لقد کان فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یہ زندگی لو کامیاب ہو جاؤ گے۔ انہوں نے ان کی زندگی لی، جب ہی تو قطب بن گئے، جب ہی تو ابدال بن گئے، جب ہی تو ولی بن گئے۔ ولایت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر مل سکتی ہے؟ آج آپ نیت کرو، سارا مجمع گناہ سے اپنے آپ کو روک لو، اللہ آپ کو ولایت کے تختوں پر لا کے بیٹھا دے، اور دنیا کی مشکلات آتی رہیں گی، معاملات ہوتے رہیں گے، ڈرنا نہیں۔ ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے آپ سے محبت ہے، کہا سوچ کے کہو، مجھے آپ سے محبت ہے، کہا پھر سوچو، مجھے آپ سے محبت ہے، کہا سوچ کے کہو، کہا اچھا تم سچ کے رکھا جی، کہا پھر فقر اوڑھنے اور بچھونے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اور فقر یوں آئے گا جیسے اوپر کا پانی نیچے آتا ہے، کسی تکلیفیں آئیں گی، سہ کے برداشت کرو، اللہ کے نام پہ برداشت کرو، برداشت کرو، آپس کا توڑ اور کی دل میں رکھنے والی کینے کہیں کا نہیں چھوڑتے۔ اپنے آپ کو دل بدلے کا نام ہے، نجات اسی سے ہوگی۔ تو میرے بھائیو اللہ تعالیٰ آپ سارے مجمع کو آنے کی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ جتنے لوگ دور دور تک کھڑے ہوئے ہیں، جگہ بھی نہیں ہے، پر آپ کے آنے کو جوان بھی بیٹھے ہوئے، بوڑھے بھی بیٹھے ہوئے، اللہ سب کو جزائے خیر دے، خود سن مولانا رحمت اللہ صاحب کو، اور یہ اسپیکر والے بھائی، کیمرے والے بھائی، اور اس طرح جو اسٹیج پر علماء بیٹھے ہوئے، سامنے نوجوان بیٹھے ہوئے، آگے انتظامیہ والے ڈنڈے لے کر کھڑے ہوئے ہیں، اور جتنے آگے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، اللہ سب کو جس نے سنا ہے اس کو سننے کا اجر دے، اور جنہوں نے انتظام بنایا ہے اللہ ان کو انتظام کا اجر دے۔ اپنے خزانوں سے جنہوں نے ان کے ساتھ معاونت کی، انہوں نے ان کے ساتھ کوشش کی، سارا نظام بنایا، اللہ ان سب کو اپنے خزانے غیب سے، خزانے لامحدود سے اجر عظیم عطا فرمائیں۔ اور دوسری بات، ہمارے گناہ محدود ہیں، اللہ کی رحمت لامحدود ہے، محدود اور لامحدود برابر